हेलो दोस्तों, 18 साल का मेरा बेटा सूरज काली घोड़ी की सवारी करने का बहुत शौक रखता था। मेरी घोड़ी भी काली थी और सूरज अक्सर मुझसे पूछता था, मम्मी मैं आपकी घोड़ी पर कब सवारी करूंगा। मैं इसे बच्चा समझकर चुप करा देती और शर्म की वजह से कुछ नहीं कहती थी। लेकिन एक रात ऐसा हुआ कि इसकी गुजारिश ने मुझे हिला कर रख दिया। वो मुझसे कहने लगा, मम्मी मैं कल आपकी काली घोड़ी पर सवारी करना चाहता हूँ। इसकी बात सुनकर मैं दंग रह गई। जैसे मैं अब तक छोटा बच्चा समझ रही थी, ऐसी बात कैसे कर सकता था 18 साल का लड़का जिस मुझे ऐसी गुजारिश करेगा। ये सोचकर मैं पूरी तरह से हैरान हो गई। इसकी नज़रें मुझसे इधर उधर जाती, लेकिन इसकी बात ने मुझे बहुत परेशान कर दिया था। मैंने इसे नज़रअंदाज किया। शुक्र है कि परिवार में किसी ने इसकी बात नहीं सुनी, वरना इसकी खैर नहीं थी। लेकिन सूरज ने बिल्कुल भी हार नहीं मानी। कुछ दिन बाद फिर से वही गुजारिश लेकर मेरे सामने खड़ा हुआ। इसने कहा, मम्मी मुझे हमेशा से काले घोड़े की सवारी का शौक रहा है। एक बार मुझे आपकी घोड़ी पर बैठने का मौका दे दीजिए, मैं आपको खुश कर दूंगा। इसकी बातों से मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वह मुझसे क्या चाहता है। मैंने इसे घबरा कर पूछा, तुम कब से ऐसा सोचने लगी हो? मेरे बेटे की उम्र ही क्या थी कि वो ऐसे शौक पाले? अगर घर वालों को इसकी थोड़ी सी भी भिनक पर लग जाती तो घर में क़यामत आ जाती। कोई भी इसके इस शौक से वाकिफ नहीं था, क्योंकि सब इसे भी बच्चा समझते थे। इसे पढ़ाई लिखाई की तरफ ध्यान देने की ज़रूरत थी, लेकिन वो कुछ आवारा लड़कों की संगत में बैठने लगा था, जिससे इसकी सोच कुछ ऐसी हो गई थी। इसकी इस गुजारिश ने मुझे अंदर से झकझोर कर रख दिया था। 3 साल पहले मुझे एक शौक पैदा हुआ था। मैंने सबसे छुपा कर रखा था और खूब बड़ा किया था, लेकिन अब अगली कभी नहीं मिली जिसे मैंने चाहा था। मम्मी अब मुझे एक बार इजाज़त दे दो, वादा करता हूँ घर में किसी को पता नहीं चलेगा। वो शरारत से आंख मारकर बोला। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। तुम जानते हो अगर किसी को तुम्हारे शौक के बारे में पता चल गया तुम्हारी खैर नहीं होगी। तुम्हें अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए, तुम्हारी उम्र अभी इतनी नहीं है। मैंने इसे प्यार से समझाने की कोशिश की। इसके पिताजी बहुत सख्त और कड़क आदमी थे। अगर इन्हें पता चलता कि इनका बेटा पढ़ाई छोड़कर इन कामों में लगा हुआ है, वो हाथ उठाने से भी नहीं चूकते। मेरा बेटा अपनी लापरवाही से गंदे मजाक करने लगा और कहने लगा, माँ अब आप मुझे ज़बरदस्ती के लिए कह रही हैं। मेरा भी वादा है आपसे कि आपकी काली घोड़ी पर एक बार बैठूंगा और सबको दिखाऊंगा कि आप भी हैरान रह जाओगी। अब मुझे बच्चा ना समझे। मुझे लगा था कि मेरा साथ देंगे, किसी को पता नहीं चलेगा, बस एक बार की बात है। लेकिन माँ आपने मेरी बात को नज़रअंदाज कर दिया। इसने मुझसे रिक्वेस्ट की और मैं परेशान थी कि ये सब ख़त्म नहीं होगा। एक बार जब तुम अपने शौक़ को पूरा करोगे, तुम रोज़ यही ख्वाहिश करोगे और तुम्हारा शौक़ भी बढ़ेगा। तुम्हारे पापा को पता चल जाएगा कि मैं तुम्हारा पूरा साथ दिया है और वो मुझे भी नहीं छोड़ेंगे और तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे। मैंने इसे समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन सारी कोशिश नाकाम रही। हाल ही में मैंने अपने आप को बार बार परेशान नहीं करने का वादा किया। मैं वादा करता हूँ कि आपको पता नहीं चलेगा। रात के वक्त हमारे दूसरे घर में कोई नहीं होता, वहाँ चले जाएंगे, बस कुछ मिनट की बात है। मेरा बेटा सूरज अपनी ज़िद पर कायम था, लेकिन मैं इसकी ज़िद पूरी नहीं कर सकती थी। मुझे डर था किसी को पता न चल जाए। ये बात छुपाई नहीं जा सकती थी। मैंने इसे पीछा छुड़ाते हुए कहा और घर के काम में बिजी हो गई। मैंने हमेशा यही सोचा था कि वो छोटा बच्चा है, लेकिन वक्त के साथ ये सब बदल जाएगा। एक दिन मुझे शाम के वक्त एक कॉल आई। मेरी ननद के पति ने बताया कि मेरी ननद की तबीयत बहुत ख़राब हो गई है और वो मुझसे मिलना चाहती है। ये सुनकर मुझे बहुत चिंता होने लगी। सूरज के पापा इस दिन घर पर नहीं थे और मैं किसी भी तरह से अपनी और ननद से मिले बिना बेचैन नहीं पा सकती थी। ऐसे में मेरे बेटे सूरज का ख्याल आया। मैंने अपने पति से फ़ोन पर बात की और इनसे इजाज़त ली कि मैं सूरज के साथ जाकर तुम्हारी बहन से मिल सकती हूँ। मेरे पति ने मुझे दे दी इजाज़त तो मैंने सूरज को साथ चलने को कहा। इसने कहा, ठीक है, मैं आपको कल सुबह आपको ले जाऊंगा, लेकिन पहले मुझे एक काम करना है। इसकी बात सुनकर मुझे थोड़ा अच्छा लगा, लेकिन फिर मैंने सोचा कि सूरज अभी बच्चा ही है, तो रात के वक्त अकेले जाने का सवाल ही नहीं था और अगर मैं ना चाहती तो मेरे पति मुझसे नाराज़ होते। मैंने सूरज की बात मान ली और हम दोनों घर से निकले, लेकिन वो मुझे अपनी बुआ के पास ले जाने से पहले एक छोटी सी जगह पर ले गया। वहाँ इसकी असल बात सामने आ गई, जिससे मैं हैरान रह गई। मैंने इसे हमेशा एक बच्चे के रूप में देखा था, लेकिन इस रात इसकी हरकतों ने मेरी आंखें खोल दी। अब वही बच्चा नहीं था, वो मेरा लाडला था और इसकी हर ज़रूरत का ख़ास ख्याल रखा, लेकिन वो मुझे अंदर तक झकझोर गया। कहानी की शुरुआत में मेरा बेटा मुझे एक शर्मीला और डरपोक
بچہ لگتا تھا۔ وہ میرے سامنے آنے سے بھی کتراتے تھا، جیسے اس کی بات پر مجھے بس ہنسی آ جاتی تھی۔ میرے پتی اور ان کے بڑے بھائی اور ہر قسم کی بے فضول باتوں سے دور رکھ کر صرف انگریزی شکشہ دلوانے پر زور دیتے تھے تاکہ وہ بڑا ہو کر ڈاکٹر بن سکے۔ شروع میں تو مجھے بولا بھالا لگتا تھا، لیکن دھیرے دھیرے جب وہ بڑا ہوا تو اس کی باتیں مجھے حیران کرنے لگیں۔ اس کی عمر کے حساب سے اس کے شوق اور 7 دن بڑے عجیب تھے۔ پڑھائی سے زیادہ وہ دوسرے کاموں میں دلچسپی لیتا تھا۔ اتنی چھوٹی عمر میں ہی وہ لڑکیوں کے سامنے بہت آتم وشواس سے پیش آتا تھا۔ اس سے مجھے بہت عجیب لگتا تھا۔ ایک بار اس نے مجھے مذاق میں کہا کہ ماں، مجھ کو لڑکیاں لائن میں لگا کر دکھتی ہیں۔ میرا پتی کافی سخت مزاج تھا۔ جب تک وہ گھر میں ہوتا میرا بیٹا بھی میری طرح شرما کر رہتا تھا، لیکن جیسے میرا پتی ڈیوٹی پر جاتا میرا بیٹا مجھ سے باتوں میں مشغول ہو جاتا۔ ایک روز اس نے مجھ سے ایک عجیب سی گزارش کر دی، کہا اسے کالی گھوڑی کی سواری کا بہت شوق ہے۔ پہلے تو میں نے اس کی بات سمجھی نہیں اور سر ہلا دیا، لیکن اس کے اگلی بار اس نے کہا کہ آپ کی گھوڑی بھی بہت کالی ہے، مجھے بھی اس کی سواری کا موقع دے۔ میں نے اسے کوئی جواب نہیں دیا اور ایسے ظاہر کیا جیسے میں نے کچھ سنا ہی نہیں، لیکن اس نے اس بات کا ذکر بار بار کیا۔ اس کی باتوں سے مجھے سمجھ آنے لگا کہ وہاں میری گھوڑی کی طرف اشارہ کر رہا تھا، کیونکہ میری گھوڑی تو واقعی میں بہت کالی تھی۔ اس نے شاید امید لگا رکھی تھی کہ میں نے اسے اجازت دے دوں گی، لیکن میں نے اس کی اس بات کو نظر انداز کر دیا اور بات بدل دی۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر اس کی یہ بات گھر کے کسی اور سدسیہ کے کانوں میں پڑ گئی تو سب غلط سمجھ بیٹھیں گے۔ میں نے اس کی توجہ کی گھوڑی کی طرف سے لائی۔ میں پوری طرح یقین سے کہہ سکتی تھی کہ اگر میرے ساتھ میرے پتی کو اس بات کا شک بھی ہو جاتا کہ میں ان کے چھوٹے بچے کو بگاڑ رہی ہوں تو وہ مجھے جان سے ختم کر دیتے۔ وہ لڑتے۔ مجھے لگا تھا کہ میرے بیٹے میری بات سن کر چپ ہو جائے گا اور دوبارہ ایسی کوئی بات نہیں کرے گا، لیکن وہ تو کالے گھوڑے کی سواری کا اتنا شوقین نکلا کہ جب بھی موقع ملتا مجھ سے وہی بات کرنے لگتا۔ میں اسے سمجھا بجھا کر کچھ دن اور بیت گئے، لیکن وہ ضد پر اڑ گیا۔ دن رات میرے کے چکر لگانے لگا اور میری کالی گھوڑی کی سواری کی اجازت مانگنے لگا۔ میں ہر بار کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر اسے ٹال دیتی، کیونکہ میری کالی گھوڑی بہت ہی نخریلی اور بدمعاش تھی۔ اپنے اوپر بیٹھنے والے کو پلک جھپکتی نیچے گرا دیتی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر بیٹے کو چوٹ لگ گئی تو میری خیر نہیں، مگر وہ سمجھنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ اپنے پتی کو اس بارے میں بتا دوں تاکہ وہ خود اپنے بیٹے کو سنبھال لے، لیکن پھر بھی تھک گئی، کیونکہ اگر بیٹا سب کچھ بتا دیتا تو پورا گھر مجھے دوشی ٹھہراتا۔ اسی کارن کسی کو بتا بھی نہیں سکتی تھی۔ میں نے کچھ دن بیٹے کے سامنے آنا ہی چھوڑ دیا، لیکن اس کی ضد دیکھ کر میں گھبرا گئی۔ تیری نند کی طبیعت اچانک بگڑ گئی اور مجھے بیٹے کی مدد کی ضرورت پڑی۔ اس کا فائدہ اٹھا کر اپنی بات منوا لی۔ میں نے سوچا کہ بچہ ہے، کچھ نہیں کر پائے گا اور جلدی تھک جائے گا، لیکن میرا یہ خیال غلط ثابت ہوا۔ وہ بچہ بہت ہی تیز نکلا۔ جب وہ اپنی سواری پوری کر کے لوٹا تو پسینے سے تر بتر تھا اور اس کا چہرہ زور سے لال ہو رہا تھا۔ شکریہ ماں، مجھے بہت مزہ آیا۔ مجھے دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولا۔ میں اتنی حیران تھی کہ کوئی جواب نہیں دے پائی۔ وہاں آگے بڑھا، میں بھی خاموشی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ راستے میں بھی مجھ سے گھوڑی کی باتیں کرتا رہا۔ پھر بولا، آپ نے ٹھیک کہا تھا نا، آپ مجھے اتنا اچھا لگا کہ اب دل چاہتا ہے روز سواری کروں۔ آپ کسی کو مت بتانا، میں اکثر اپنے شوق پوری کرتا رہتا ہوں، لیکن اب ماں میرے ساتھ اور مجھے وعدہ لینے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں نے سہمتی سے سر ہلا دیا۔ جب تک گھر پہنچے رات کافی ہو چکی تھی۔ میں اپنے بیٹے کو آرام کے لیے اس کے روم میں چھوڑ کر خود اپنی نند کے پاس بیٹھی۔ میرا بیٹا اتنا تھکا ہوا تھا کہ بستر پر سو گیا اور کھانا کھانے کے لیے اس میں ہمت نہیں تھی۔ میری نند نے سوچا کہ شاید وہ پڑھائی وغیرہ میں ویست رہا ہوگا، اس لیے تھک گیا، لیکن مجھے یاد آیا کہ اس کا لوٹنے کے بعد ایک مندر یاترا اس سے تھکا دی ہے۔ ہماری ڈیری میں یہ تھا کہ گھوڑوں کے استبل میں موجود نسلوں میں سے ایک کالی گھوڑی میری خاص سیوا میں تھی۔ یہ گھوڑی مجھے مائکے سے شادی کے تحفے کے روپ میں میرے پتا جی نے دی تھی، اور جب سے میں اسے لے کر آئی تھی میرے بیٹے کی نظر اس کالی گھوڑی پر ہی ٹکی رہتی تھی۔ وہ جوش میں آ کر میری کالی گھوڑی پر ہاتھ پھیر رہا، پھر اسے کھول کر استبل سے باہر نکال کر میدان میں لے گیا اور اس کی سواری کرنے کی تیاری کرنے لگا۔ میری گھوڑی کا سوبھاؤ بہت اچھا تھا اور مجھے لگا کہ اتنا چھوٹا دوستو یہ تھی آج کی کہانی، اس سواری نہیں کر پائے گا، اس لیے میں اسے اجازت نہیں دی، لیکن آج میں نے یہ سوچ کے اجازت دے دی کہ وہ گھوڑی کی سواری نہیں کر سکے گا، اور اگر کر بھی لی تو زیادہ دیر نہیں رکے گا، کیونکہ میری گھوڑی بہت چبیلی تھی اور کسی کو اپنی سواری کرنے نہیں دیتی تھی۔ لیکن میرا بیٹا ماہر نکلا۔ اس نے گھوڑی پر سواری کی اور اس میں اشکریا چکت رہ گئے۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ اتنا چھوٹا بچہ اتنی اچھی طرح سے گھوڑ سواری کر سکتا ہے۔ ویسے تو یہ ہمارا خاندانی شوق تھا اور میرے پتی بھی ماہر تھے، لیکن میرا بیٹا میرے پتی سے بھی 10 قدم آگے نکلا اور اس نے میری
گھوڑی کے پسینے چھڑا دیے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری کہانی۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ دھنیہ واد۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔